मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आल्दो कि मैं एक साइंटिस्ट हूं और साइंस के सब्जेक्ट में डील करता हूं, लेकिन मजबूरन मुझे आज कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो डिस्कस करने की ज़रूरत है, जो कि हमारी आवाम की बिगड़ी हुई आदतें हैं और उनको पता भी नहीं है कि वो इससे कितना नुकसान करते हैं, या खामखा की एक जो है वो फिज़िकल अपने आप को टॉर्चर देते हैं। चंद एक हैं, पहले उनको डिस्कस कर लें कि ये आदतें छोड़ दें। ये आपके फ़ायदे की नहीं है बल्कि नुकसान की हैं, और आप नासमझी में इस तरह की हैबिट से अपने घर का और अपना नुकसान करते हैं। मसलन मैंने ये देखा है कि अक्सर घरों में ख़वातीन माइक्रोवेव के ऊपर एक शॉपर चढ़ा के रखती हैं ताकि वो मैला ना हो, और ऊपर हालांकि उसका जो माइक्रोवेव का जो एग्जॉस्ट है वो ऊपर की तरफ होता है, उसकी हवा रुक जाती है और उससे माइक्रोवेव की एफिशिएंसी में भी जो है गिरावट आती है। और दूसरा ये है कि वो किसी वक्त भी आपका माइक्रोवेव जल जाएगा। उसके ऊपर शॉपर रखने से या गुलदान रखने से, सजावट करने से नुकसान होगा। ये आदत छोड़ दें। दूसरी अब बात पे आ जाते हैं कि ये वो उन चीज़ों को मैं डिस्कस कर रहा हूँ जो हमारे मैंने देखी हैं गाँव में, ख़ास तौर पे छोटे शहरों में, कि मोटरसाइकिल की टैंकी के ऊपर एक तौलिया रखा होता है ताकि उसका जो टैंकी का कलर ख़राब ना हो। यानी जो उसके पीछे गद्दी है वो तो गर्म होती है, और इवन उनकी जो साहब चलाना चाहते हैं वो एक दफ़ा नीचे से जल जाते हैं, लेकिन वो वहाँ कपड़ा रखने की बजाय या कपड़े की सीट डलवाने की बजाय वो उसको रेगजीन की डलवाते हैं ताकि उसको धोया जा सके, उसको साफ़ किया जा सके। तो वो साफ़ तो हो जाएगी। कितने की सीट कवर कितने का होगा? 150-200 का, 250 का हो जाएगा। लेकिन उससे आप पूरा साल, 2 साल, 3 साल, जब तक वो सीट कवर रहता है, आपके नीचे से दाने निकल आएंगे और आप नीचे से जले हुए होंगे, लेकिन आप सिर्फ इसलिए कि ये सीट जो है ज़्यादा ड्यूरेबल है, ये मैली नहीं होती, इसलिए आप वो कवर चढ़ा लेते हैं। भाई उस काम का क्या फ़ायदा जिससे आपकी सेहत को भी नुकसान हो, आप खुद भी समझे तवे पे बैठे हुए हैं और आप वो काम कर रहे हैं। मैंने अक्सर लोगों को देखा कि नई गाड़ी लेंगे और उसके शॉपर नहीं उतारते। अब होता क्या है उसमें कि शॉपर जब तक चढ़ा रहेगा वो गर्म रहेगा, वो कई यानी महीने, 6 से 7 महीने, साल तक वो सीटों के शॉपर नहीं उतारते। हालांकि जो गाड़ी बन के आती है उसमें हर चीज़ की स्पेसिफिकेशन नोट की जाती है। जितनी भी जापान से गाड़ियाँ आती हैं उनके आप अगर सीट के कपड़ा देखें तो वो इसलिए बनाया जाता है कि वो आपको कंफर्ट दे, कि आप उसके ऊपर बैठेंगे, यानी जितनी मर्जी गाड़ी गर्म हो जाए, डैशबोर्ड 70 डिग्री पे होगा लेकिन सीट ठंडी होगी, आप उस पर फौरन बैठ सकते हैं। लेकिन हम उसके ऊपर भी रेगजीन चढ़वा लेते हैं और फिर जो है वो क्या कहते हैं कि ट्यूबें लगा के तो कहते हैं जी दाने निकल आए हैं। भाई उस कवर का क्या फ़ायदा, ये कि जो आपने सारी उम्र उस जेन्युइन सीट को इस्तेमाल ही नहीं करना। मैंने ऐसे कई कबाड़ी देखे हैं जो गाड़ी खरीद के ले आते हैं और उनकी जब ऊपर से कवर उतारा जाता है तो नीचे शॉपर और वो ओरिजिनल सीट बिल्कुल इंटैक्ट होती है। यानी आपने पूरी जिंदगी उस जेन्युइन सीट का मजा नहीं लेना अपनी कंजूसी की वजह से, तो फिर आप चिंची पे ही बैठते हैं। चिंची की सीट भी वैसे वो रेगजीन की बनी होती है और या वो रबड़ बना होता है जो गर्म हो जाता है। तो आप अपनी जान पे क्यों जुल्म करते हैं? इसमें कोई फायदा भी नहीं है। तो आप अगर आपने फर्ज करें, आप कहते हैं जी कवर मैले हो जाते हैं, भाई अगर वो मैले हो जाते हैं तो उनको भी साफ करने के तरीके मौजूद हैं। आप थोड़ा सा खर्च कर लें, जहाँ गाड़ी लाखों की ले ली है तो चंद 100 या 1000 रुपए अगर लगा के उसको साफ करवा लेते हैं, कम से कम ओरिजिनल कपड़ा, ओरिजिनल सीट तो इस्तेमाल करें। हमारे यहाँ एक और बड़ी प्रॉब्लम है, मैंने ये भी देखा कि जितने भी अकाउंटेंट हैं फैक्ट्रियों के या इधर उधर जो भी हैं, उन्होंने इवन कैलकुलेटर के ऊपर शॉपर चढ़ाया होता है और वो इतना मैला हो जाता है कि उसके बाद वो देख रहे होते हैं ऐसे टेढ़ा मेढ़ा करके कि वो डिजिट्स हैं कहाँ पे, क्योंकि शॉपर मैला हो गया। ना शॉपर चेंज करना है
اور نہ ہی اس کیلکولیٹر کو اوریجنل حالت میں استعمال کرنا ہے. کیلکولیٹر آج کل چائنا نے 150 روپے کا کیلکولیٹر مل جاتا ہے. یعنی کنجوسی کی انتہا دیکھیں کہ کیلکولیٹر کے اوپر بھی شاپر چڑھا ہوا ہے. ابھی تو خیر LCD کا دور آ گیا، لیکن ابھی بھی چھوٹے شہروں میں ٹی وی موجود ہیں اور ان کے اوپر خواتین جو ہیں پورا کور کر کے رکھتی ہیں، اور ہر چوتھے مہینے ان کا جو ہے وہ ٹی وی جلا ہوتا ہے، کیونکہ ہیٹ اس میں سے نکلتی ہے، ٹیوبیں گرم ہوتی ہیں، اور وہ ہیٹ جب نہیں نکل پاتی تو اندر ان کے سرکٹ میلٹ ہو جاتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی چڑھایا ہوا ہے. تو ان چیزوں سے اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے کہ ان کا فائدہ نہیں ہے. ہم لوگ ساری عمر پیسہ جمع کرتے رہتے ہیں. کس لیے؟ اپنی جان پہ پیسہ نہیں لگاتے. آپ لوگ گورے سال میں چھٹیاں اتنی انجوائے کرتے ہیں کہ ان کے پاس جب واپس کام پہ آتے ہیں کرسمس کے بعد تو ان کے پاس ایون سگریٹ یا کھانے کے پیسے بھی نہیں ہوتے. ساری انٹرٹینمنٹ پہ، اپنی جان، اپنی صحت پہ لگاتے ہیں. اور آپ کیا کرتے ہیں کہ صرف بینکوں میں، پاکستان میں بینکوں کا کاروبار چل ہی آپ لوگوں کی وجہ سے رہا ہے، جو کنجوس ہیں، جو بینک میں رکھتے ہیں اور خوش ہوتے رہتے ہیں کہ میرے پاس اتنے کروڑ ہو گئے، اور پتہ زندگی کا ہے نہیں کہ اگلے دن آپ نے، اور آپ کے بچوں نے آپ کو کوئی دعائیں نہیں دینی. آج تک میں نے نہیں سنا کہ بچوں نے اس لیے دعائیں دی ہوں کہ جناب ہمارا باپ جو ہے وہ اتنا چھوڑ کے گیا ہے، بلکہ وہ آپ کی وفات کے فوراً بعد جھگڑ پڑیں گے کہ جی میرا حصہ اتنا بنتا تھا، باپ نے ہمیں دیا ہی کچھ نہیں، اس کو زیادہ دے دیا، مجھے کم دے دیا، اس کو وہ گھر دے دیا، مجھے یہ گھر کیوں چھوٹا دیا. یا ایسا ہے کہ اکثر اوقات تو باپ بھی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے پیسے ڈسکلوز ہی نہیں کرتے، اور وہ پیسے وہاں پڑے رہتے ہیں، کوئی کیونکہ کلیم ہی نہیں کرتا، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ پیسے بینک میں آپ کے ہیں کتنے. تو اس طریقے سے وہ جو ہے پیسے بینک کی ملکیت ہو جاتے ہیں. اور ہمارے بینک جو ہیں چل ہی آپ کے پیسوں سے رہے ہیں، وہ پیسہ جو آپ کلیم لیس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ وہ پیسہ کاروبار میں لگا دیں تو لوگوں کو روزگار ملے گا. آپ کے پینشن کا پیسہ آتا ہے تو سارے بچے آپ کے پیچھے ہوتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ پیسے مل جائیں. جیسے ہی آپ پیسے ان کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں، اس کے بعد وہ آپ کو اولڈ ہوم میں ڈال دیتے ہیں، کیونکہ ان کی جو ہے وہ ضرورت نہیں رہے. تو آپ اپنی جان پہ لگائیں، اپنے علاج پہ لگائیں، اور خرچ کریں، جتنا ہو سکتا ہے خرچ کر دیں. سنبھال کے رکھنے کا فائدہ نہیں. میرے ایون سگے بھائی ہیں ایسے، میں آپ کو اپنی مثال دے دیتا ہوں کہ وہ پیسے جمع کرتے رہتے ہیں، اتنے ہو گئے، اور پھر محفل میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں کہ جی میرے پاس تو اتنے کروڑ ہیں. تو بھئی ان کروڑوں کا کیا فائدہ کہ آپ کا جوتا بھی پرانا ہے، آپ کے کپڑے بھی پرانے ہیں، اور آپ اچھا کھا بھی نہیں رہے، اور انہوں نے کبھی جھنگ کی چنگی سے آگے کا علاقہ ہی نہیں دیکھا. وہ چنگی شہر کے اندر ہی گھومتے ہیں موٹر بائک پہ، اور کروڑوں پتی ہیں. آپ کے بھی ایسے ہی ہوں گے. یہ مثال سب پہ لاگو ہوتی ہے. تو آپ مجھے وہ فضول خرچ کہتے ہیں کہ جناب آپ جو ہے وہ اگلی گاڑی ابھی 5 سال ہوئی ہوتی ہے تو آپ اگلی گاڑی لے پچھلی بیچ دیتے ہیں، ابھی تو بالکل ٹھیک تھی. میں نے کہا وہ آپ کے لیے ٹھیک ہے، آپ وہ لے لیں. بھائی اپنے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرو. ورک شاپ میں بیٹھنا اور کام کروانا اور ہاتھ کالے کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے. یہ نہیں کہ میں امیر زیادہ ہوں، میرے پاس کوئی جمع پونجی نہیں ہے، لیکن میں کم از کم اپنی جان پہ، اپنے آپ پہ، اپنی صحت پہ، اپنی انٹرٹینمنٹ پہ، اپنی ٹوریزم پہ خرچ کرتا ہوں. تو اس سے میں سیٹسفائی ہوں. آپ میں سے کافی لوگ اعتراض کریں گے کہ یار یہ کیا بات کر رہا ہے یہ، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ یہ چھوڑ دیں. اب ہوتا کیا ہے کہ جب آپ سرکاری ملازم ہیں یا کوئی بھی کاروبار کریں، آپ جمع کرتے ہیں پیسے، اور آخر پہ آپ ایک گھر بنا لیتے ہیں، اور رائٹ آفٹر میکنگ ہاؤس آپ کی کوئی 2 سال 3 سال بعد آپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر اس گھر کو گرا دیا جاتا ہے، بٹوارا ہو جاتا ہے، درمیان میں دیواریں بن جاتی ہیں. تو بھائی اللہ پہ چھوڑ دیں. یہ اتنی مخلوق کو کون پال رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے، وہ بھی خود بنا لیں گے. کیا ہمیں ہمارے ماں باپ نے گھر بنا کے دیے تھے؟ خود بنائیں، وہ بھی بنا لیں. یہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں اور اپنے آپ کو خوش رکھیں، اور ان چیزوں کو، کنجوسیوں کو چھوڑ دیں. یہ جو فارمر ہے، اب ایک اور ٹاپک بھی ہے کہ فارمر اپنے آپ کو بڑا مظلوم سمجھتا ہے کہ جی ہم بڑے مظلوم، کیونکہ ہم نے ایک ہوا اس طرح کی بنا دی ہے کہ فارمر بڑا مظلوم ہے، فارمر کوئی ساتھ زیادتی ہوگی، فارمر یہ، فارمر وہ. اوکے، وہ کسی حد تک ہے بھی،
لیکن اگر آج آپ کسی فارمر کو بھی اختیارات دے دیں کہ بھئی یہ آپ کے پالیسی آپ بنائیں، تو وہ بھی آپ کو ذبح کر دے گا. آپ لیبر کہتے ہیں جی لیبر کلاس ہماری بڑی، وہ ایک رات کی روٹی کھاتی ہے، ایک نہیں کھاتے، کچھ لوگ ہوں گے ایسے، لیکن زیادہ تر وہ لوگ ہیں کہ آپ کبھی ان کو آبزرو کر کے دیکھیں. وہ آپ کام کروا رہے ہیں، گھر کا کام کروا لیں شروع، اور اس کے بعد آپ صرف آبزرو کریں کیمرے میں، ان کو پتہ نہ ہو، جیسے ہی آپ جائیں گے وہ کام چھوڑ کے بیٹھ جائیں گے، مختلف ہیلے بہانوں سے ٹائم ضائع کریں گے تاکہ اس بندے کی ایک دن میں جو کام ختم ہونا ہے وہ ایک ہفتے میں ہو. وہ آپ کو کہیں گے چائے لے کے آئیں، اور اس دوران بیٹھ جائیں گے، پھر چائے پینے پہ اتنا ٹائم لگائیں گے، پھر سگریٹ پینے پہ اتنا ٹائم لگائیں گے. نیت ہی خراب ہے سب کی. جب آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے تو بہتری کی امید کیسے رکھیں؟ سب لوگ جو ہے مل کے ایک ایفرٹ کر لیں کہ ان لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. یہ مذہب سے دوری بھی ہے، لیکن اس سے زیادہ جو ہے آپ کی عادتیں بگڑی ہوئی ہیں. یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ ٹھیک 4:30 بجے آپ کی لیبر ہاتھ دھو کے بیٹھ جائے گی کہ 5 بجنے ہی والے تھے، لیکن آپ اگر صبح ان کو 11 بجے بھی لے کے آئیں تو کہتے ہیں جی ہماری تو دیہڑی پوری ہے، ہم تو 6 بجے کے آ کے کھڑے ہیں. کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ دکاندار یہ کہے جی کہ میں نے 6 بجے دکان کھول دی تھی تو مجھے پیسے دو کیونکہ میں نے دکان کھول دی ہے، آپ آئیں یا نہ آئیں گا. آپ جو آئے وہ کہے جی میرا سودا تو بکنا چاہیے تھا، آپ مجھے اتنا پروفٹ دے کے جائیں کیونکہ میں نے تو بھائی دکان کھول دی تھی. ایسے نہیں ہوتا. جب کلائنٹ آتا ہے، یہ کلائنٹ کی مرضی ہوتی ہے کتنے بجے آئے، وہاں سے کام شروع ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ عادات جو ہے اپنی، ہر بندہ جو ہے وہ زیادتی کرنے میں تلا ہوا ہے اگلے بندے سے. کوئی بندہ اس کو جو ہے وہ اگر اختیارات مل جائیں، ہم کہتے ہیں ہمارے سیاستدان خراب ہیں، ہمارے سیاستدان میرا یہ خیال ہے کہ عام پبلک سے پھر بھی بہتر ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اگر اختیار مل جائے تو آپ اس سے بھی برا کریں گے. تو یہ تو آپ کی خوش قسمتی ہے کہ اس وقت جو ہمارا کم از کم سربراہ ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. باقی نیچے ہوں گے لیکن کم از کم تو ہمیشہ ایمانداری یا آنیسٹی ٹاپ ٹو باٹم آتی ہے. سربراہ ایماندار آ گیا، انشاءاللہ نیچے تک بھی ہو جائے گا. آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ عادتیں کتنی بگڑی ہوئی ہیں کہ یو ٹرن لیتے وقت جو واپس آپ گاڑی کو موڑتے ہیں تو دوسری سائڈ سے بھی لوگ آ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ان کو وہاں سے آنا انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بندہ سگنل کی پرواہ نہیں کرتا. چنچی والوں کو تو میرا یہ خیال ہے کہ 100 میں سے شاید ہی کسی بندے کو ایک آدھ کو پتا ہو کہ ٹریفک رولز ہوتے کیا ہیں، اور ہر بندہ جلدی میں جو ہے وہ لگا ہوا ہے اور اگلے بندے کی جان سے کھیل رہا ہے، اگلے کا نقصان کر رہا ہے. یہاں تک دیکھیں کہ اس قوم کی حالت کیا ہو گئی ہے کہ ایک دفعہ ایک گورا آیا تھا اور فروخ آباد جو پھاٹک ہے شیخو پورہ کا، وہاں سے وہ پھاٹک بند تھا، وہ آ کے رک گیا. تو ایک بندہ سائیکل سر پہ اٹھا کے، تو وہاں سے ٹرین بالکل قریب آئی ہوئی تو وہ کراس کر گیا. اس نے کہا کہ دیکھیں صبح کے 8 بجے ہیں تو اس کا 8 بجے ٹائم شروع ہوتا ہوگا، تو یہ یہاں سے گزر گیا ہے تو کتنا پنکچول ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ وہ گیٹ کھل گیا ریلوے کا، جو پھاٹک جس کو کہتے ہیں. تو جیسے ہی میں نے کراس کیا تو میں نے دیکھا کہ کراس کرتے ساتھ ہی ایک مجمع لگا ہوا تھا اور اس میں ایک بندہ جو ہے وہ ڈگڈگی بجا رہا تھا اور بندر کا تماشا کر رہا تھا. تو اور وہ بندہ اس سائیکل کے کیریئر کے اوپر کھڑا ہو کے اس تماشے کو دیکھ رہا تھا. تو یعنی پتہ نہیں کس بات کی جلدی ہے اور کام ہے کوئی نہیں. لک بزی ڈو نتھنگ. بھئی کچھ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ آج اس ویڈیو کے بعد یہ سوشل اس لیے ہے کہ میں صبح اٹھتا ہوں، جب میں اپنے آفس آ رہا ہوتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ لوگ وائلیٹ کر رہے ہیں. کوئی پان کھا کے نئی بلڈنگ کے اوپر، ابھی اورنج ٹرین بنی نہیں ہے اور اس کے پلروں کا حال دیکھ رہے ہیں. کوئی لکھا ہوا ہے جی فلاں نجومی، کوئی فلاں یہ وہ، اس کے اوپر پوسٹر لگے ہوئے ہیں. ایون ہم جو ٹریفک سگنل کے لیے وہ سائن بورڈ لگے ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی ہم چسپاں کر دیتے ہیں. ایون مری جائیں تو جو مرر لگے ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی مجلس کا اشتہار لگا ہوا تھا. کچھ عقل کریں، اپنا ہی ملک ہے، کیا کر رہے ہیں آپ؟ کس طریقے سے اس ملک کو بگاڑ رہے ہیں؟ کچھ سوچ لیں، کچھ سمجھ لیں. ہم چلیں خود اس کو تھوڑا سا سوچ لیں. یعنی ہم تو میں نے ایسے کئی لوگ دیکھے ہیں کہ جو آپ موٹر وے پہ جا رہے ہوتے ہیں اور اس میں جاہل لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، گاڑی بڑی زبردست ہوتی ہے، شیشہ کھولتے اور موٹر وے کے اوپر بھی پھینکنے سے
कचरा बाज नहीं आते। तो वो आफ्टर ऑल बाद में हमारे पे ही पड़ता है कि उसके लिए वो मोटरवे वाले एक बंदा रखेंगे सफाई के लिए, उसकी तनख्वाह जो है वो फिर हमारे ही टैक्स से जाएगी। वो सिगरेट पे टैक्स लगेगा, और सिगरेट ज्यादातर गरीब और मजदूर लोग पीते हैं, वो इसी आटे पे लगेगा, इसी चीनी पे लगेगा, और अल्टीमेटली वो पैसे आपने देने हैं। आप जो नुकसान करते हैं वो आपकी ही जेब से लगता है। यहाँ पे कोई बाहर से आके आपको एड नहीं देगा कि ये आपने शीशे तोड़े हैं तो आप ये हम पैसे लगाते हैं, वो आपकी जेब से जाता है। सिर्फ आपको अकल नहीं है। यहाँ पे मेरी ट्रैफिक जो गवर्न करते हैं या जो रूल्स बनाते हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि ये कौम बिगड़ी हुई है, ये वायलेशन करती रहेगी, तो आप कम से कम वो लगा दें जो वन वे ट्रैफिक जा सके। बर्चियां लगी होती हैं आमतौर पे होटलों के गेट पे कि वो यू टर्न लेके गलत आ ही ना सकें, सिर्फ उधर से ट्रैफिक आ सके, जो वापस जाए उसका टायर ही फट जाए। ये कौम तब बाज आएगी, वैसे ये बाज नहीं आ सकती। जब तक इनका टायर नहीं फटेगा, ये गिरेंगे नहीं, तब तक ये बाज नहीं आएंगे, क्योंकि कौम बिगड़ चुकी है। तो हमें इस तरह के इक्विपमेंट आप इस्तेमाल करने होंगे कि वो वापसी का रास्ता अडॉप्ट ही ना कर सकें। कारों वाले, इवन मैंने लैंड क्रूजर वालों को भी देखा है कि वो यू टर्न से घूम के और वापस उसी सड़क पे जा रहे होते हैं। थोड़ा सा अकल करें। अगर अल्लाह ने पैसा दे दिया है, पढ़े लिखे भी होते हैं, फिर भी आप वायलेट क्यों करते हैं? कितना टाइम लगेगा कि अगर आप 100 कदम आगे चल के प्रॉपर सर्विस रोड पे आके तो उसको कर लें। शायद इसलिए कि मैं क्योंकि ज्यादा अरसा बाहर रहा हूं और वहां देखा है। हम कहते हैं जी जो अफ्रीकन है वो अभी तक जंगल में रहते हैं। आप यकीन करें कि मैं जितने भी अफ्रीकी मुल्कों में गया हूं, रात के 2 बजे भी मैंने देखा कि सिर्फ लकीर लगी हुई है वाइट, और 1 किलोमीटर तक अगर लाइन लगी हुई है तो कोई बंदा भी उस लकीर को क्रॉस करके आगे नहीं जाता। श्रीलंका में सिर्फ ये जो ग्रीन पाइप होता है सेंट्री का, रेलवे फाटक इस चीज के बने हुए हैं, वो सिर्फ एक साइड पे आते आता है, दूसरा इस तरह है, यानी दरमियान में फासला ऐसे ऐसे करके जा सकते हैं, लेकिन एक बंदा पैदल चलने वाला भी उसको क्रॉस नहीं करता। और हमारी कौम अगर ऐसे मिल जाए सही तो सारी चिंचियां सेंटर में होंगी और ट्रेन खड़ी होगी। कुछ होश करें। अब जो लोग पढ़े लिखे हैं, ज्यादातर मेरे वीडियो को वॉच करते हैं, आप कम से कम अपने मुलाजमों को थोड़ा सा कहें कि उनको ये वीडियो ही दिखा दें कि भाई ये जरा गौर करो, ये बंदा क्या कह रहा है, क्या ये गलत कह रहा है। तो इसी तरीके से आप जो है जितने आपके मुलाजमीन हैं या लोअर तबका है, कम से कम और नहीं तो उनको मेरी ही वीडियो दिखा दें कि भाई ये बंदा गलत कह रहा है या सही कह रहा है, क्या आप इसको गलत समझते हैं। दूसरी बात यह है कि हम कहते हैं जी हमारी लेबर जो है उसको बनता कुछ नहीं है, वो 700-800 रुपए पर डे लेती है, लेकिन आप यकीन करें कि वो एक दिन की कई डिबियां सिगरेट पी जाते हैं। अगर इतने ही वो कस्मा पुर्सी की हालत में हैं तो सिगरेट छोड़ दें। वो जो 250-300 रुपए या 200 रुपए सिगरेट पे लगाते हैं वो ही बचा लें, उससे रोटी खा सकते हैं ना। वो रोटी छोड़ देंगे, सिगरेट जरूर पिएंगे। क्यों? अब आखिर में ये आलो कि आज मेरे असल टॉपिक से हट गया था, लेकिन मैं अंदर से कुड़ता रहता हूं देख देख के कि यार ये क्या हो रहा है। तो अपनी कौम को एजुकेट करना भी तो हमारा ही फर्ज है। तो आए मेरे साथ इन लोगों को थोड़ा सा समझाएं, इनको अकल दें और इनको कहें कि जनाब ये सिगरेट जो आप पी रहे हैं, इवन बस में बैठे हुए पी रहे हैं, तो इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, ये आपकी सेहत के लिए भी मुज़र है और हमें भी आप ये मुज़र सेहत चीज इनहेल करने को कह रहे हैं, सूंघा रहे हैं, हमारी सांस में भी जा रही है। अब मुझे इजाजत दें, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को जो राइट साइड पे है इसको भी जरूर दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक इन टाइम पहुंच सके।